अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फ़ेस टू फ़ेस के साथ मैं हूं कोमल सलीम। नाज़रीन, आज हम आपको पाकिस्तान के एक मुनफरिद और दिलचस्प मकाम फ़ोर्ट मनरो की सैर कराएंगे। डेरा गाज़ी ख़ान के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं फ़ोर्ट मनरो के हवाले से। नाज़रीन, जनूबी पंजाब के सियाहती मकाम पर अगर नज़र डालें तो फ़ोर्ट मनरो एक ऐसा मुनफरिद पहाड़ी मकाम है जो पंजाब के बासियों को शुमाली इलाका जान में जाए बिना एक दिलकश सियाहती मकाम की सैर कराता है। फ़ोर्ट मनरो पंजाब के ज़िला डेरा गाज़ी ख़ान में वाक़ है और नाज़रीन, अगर हम बात करें डीजी ख़ान की तो ये भी किसी से कम नहीं है। यहाँ के कोहे सलमान की पहाड़ी सिलसिला अपनी मिसाल आप हैं। डीजी ख़ान बलोचिस्तान के साथ सरहदी इलाके में वाक़ है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे फ़ोर्ट मनरो की तारीख़ और अहमियत के हवाले से, और इसके साथ साथ डीजी ख़ान के जो नए डेवलपमेंट्स प्रोजेक्ट शुरू हुए हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। तो आइए चलते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ महर शाहिद ज़मान लाक्सा मौजूद हैं। आप डिप्टी कमिश्नर हैं डीजी ख़ान के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। मैं अच्छा महर साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आज अपना कीमती वक्त हमें देने का। मैं ओवरऑल अभी सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि एज अ डिप्टी कमिश्नर इधर की इंतज़ामी बुनियादों पर किन चैलेंजेस का जो है वो आपको सामना है? अगर आप इसकी लोकेशन देखें तो ये इंडस और कोई सलमान के दरमियान में प्लेन और कोई सलमान का मेन एरिया है, जो ऑलमोस्ट 200 किलोमीटर की जो कोई सलमान की रेंज है, बलूचिस्तान और केपी के, और इवन अगर राजनपुर से आगे जाएं तो सिंध का एक एरिया आ जाता है। तो इसके चैलेंजेस भी इतनी डाइवर्सिफाइड है। आप सिक्योरिटी के चैलेंजेस लें तो आप देखेंगे कि डेरा इस्माइल खान हमें टच करता है, तो वहाँ से जो चैलेंजेस सिक्योरिटी के आ रहे हैं, वी आर हैंडलिंग दोज चैलेंजेस। आप अगर बलूचिस्तान का आप देखें तो ऑलमोस्ट 200 किलोमीटर का हमारा बॉर्डर बलूचिस्तान के साथ है, जो कि बॉर्डर मिलिट्री पुलिस देख रही है। ये हिस्टोरिकली और प्रोफेशनल अंदाज से देख रही है। उसमें ख़ास तौर पे ट्राइब्स का बड़ा अहम रोल होता है, और जो हमारा बॉर्डर मिलिट्री पुलिस का एक्ट है जो फॉर्म इंग्लिश एरा वो चल रहा है। तो सिक्योरिटी के चैलेंजेस नो डाउट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इट्स अ गेट वे टू द पंजाब। अगर यहाँ से चीज़ें मूव करेंगी, सिक्योरिटी थ्रेट्स जो हैं वो कंट्रोल नहीं होंगे, तो डेफिनेटली दे विल प्रोफरेट इन द पंजाब। तो वी हैव हैंडल दो सिक्योरिटी चैलेंजेस। उसके अलावा भी आप देख लें कि इसका टेरर इन कंपेरेटिवली टफ है। इंडस और जो कोई सलमान के दरमियान में है वो प्लेन एरिया है, लेकिन उसके अंदर भी 2-3 बाइफर्केशन है। कुछ पचाद के एरिया आ जाता है, कुछ प्लेन एरिया है। तो इसकी जो एग्रीकल्चर इकॉनमी और सारी चीज़ें हैं उसमें ख़ास तौर पे फ्लड भी और हिल टॉरेंट्स के भी चैलेंजेस हैं। तो इसकी डाइवर्सिटी जो है वो आप इस अंदाज से ज़रूर देखते हैं कि ये चारों सूबों का एक किस्म का अमलगमेशन है। इसमें यहाँ पे कल्चर भी ऐसा है, ट्राइब्स भी ऐसे हैं, लोग भी ऐसे हैं। तो इन सारे लोगों को हैंडल करना, तो मैं समझता हूँ कि ये डीजी खान के लिए भी चैलेंज भी है, और हमने उसको बड़े बेहतर अंदाज से इसको हैंडल भी किया है। ओवरऑल डीजी खान का जो क्राइम है वो कंट्रोल है। अलबत्ता जो टेररिज्म के थ्रेट भी आते हैं तो वो हमारे ज़िले में बड़ा अच्छे मैनेज हो रहे हैं इन कोऑर्डिनेशन विद द पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव, और हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी सारी इफेक्टिवली काम कर रही है। अच्छा शाहिद साहब, अगर हम फ़ोर्ट मनरो की ही बात करें तो फ़ोर्ट मनरो को जनूबी पंजाब का मरी कहा जाता है, और अगर हम इसकी टूरिज़म को प्रमोट करें और टूरिज़म पे ध्यान दें तो हम पूरे इलाके की किस्मत बदल सकते हैं। तो क्या इक़दामात किए जा रहे हैं टूरिज़म को प्रमोट करने के लिए? और एक और यहाँ पे मैं सवाल पूछना चाहूँगी कि ये बहुत से जो हमारे जनूबी पंजाब के इलाके हैं उनके नियरेस्ट भी है, लेकिन इधर टूरिज़म का उतना फुटफॉल नहीं है जितना मरी में है, तो इसकी क्या वजह है? मैडम, एक तो मैं ये ख़ास तौर पे बताऊं कि डीजी खान इतना अंडर डेवलप नहीं है। इट्स एक डिविजनल हेडकोार्टर और बेटरली डेवलप्ड है, और इसके अंदर अभी जो गवर्नमेंट है, सीएम साहबा, ख़ास तौर पे गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा फोकस है। यहाँ के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव दे आर विजनरी, इनकी बड़ी अच्छी सोच है और लॉन्ग टर्म प्लानिंग है। तो आप देखेंगे कि अभी जो डीजी खान को जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के रेफरेंस से बहुत ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, उसमें अगर आप इंडस हाईवे जो इट्स गोइंग फ्राम कश्मोर राजनपुर टुवर्ड्स डेरा इस्माइल खान, जो अल्टीमेटली इस्लामाबाद मोटरवे को कनेक्ट करेगी, जो डेरा इस्माइल की तरफ जा रहा है। इधर से आप N70 को देखें तो ये आलमोस्ट डबल है मुल्तान से डीजी खान, और आगे भी NHA दे आर इम्प्रूविंग दोज रोड कंडीशन। उससे एक तो ये बेनिफिट हो रहा है कि गवर्नमेंट की प्रोएक्टिव अप्रोच से ये एरिया भी एक्सपोज होने जा रहा है। तो अगर यहाँ पे टूरिज़म को प्रमोट हम कर रहे हैं, डेफिनेटली जिस तरह के आपने KSD के प्रोजेक्ट्स देखे हैं, उसमें जिप लाइन है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमने वहाँ पे हिस्टोरिकल प्लेसेस के ऊपर, म्यूज़ियम के ऊपर, और जो इवन होटल मैनेजमेंट है उसके ऊपर हमारा फोकस है। इस दफ़ा एक हमने बहुत बड़ा स्टेप लिया है
کہ وہاں پہ ایک تو ہماری کرائم کا کنٹرول ہے, دوسرا بیٹر ٹریفک مینجمنٹ, ان اسپائٹ آف دا فیکٹ کہ ہمارا ساؤتھ پنجاب کافی برڈن عید الاضحیٰ اور ادروائز ان موقعوں پہ ہوتا ہے, لیکن وہ ساری چیزیں بیٹر مینیجڈ ہیں. لیکن وہ جو آپ کہتے ہیں کہ مری والا, کیونکہ وہ ایک ہسٹوریکلی وہاں پہ ایک انفراسٹرکچر ظاہر ہے فرام ڈفرینٹ ایریاز, لیکن یہاں پہ بھی ابھی ہم نے ایک سٹیپ لیا ہے کہ وہاں پہ لوڈ شیڈنگ جو وابڈا کے لاسز تھے, پاور لاسز تھے, وہ 80% تھے, جس کو ہم نے ریڈیوس کر کے پرسنلی ایڈمنسٹریٹو میجرز لے کے 80% لاسز سے صرف 5% لاسز پہ ہم لے آئے. اس سے بینیفٹ یہ ہوا ہے کہ ہماری جتنی انڈسٹری تھی, ہوٹل انڈسٹری اور لوکل جو پاپولیشن تھی, ان کو ہم نے لوڈ شیڈنگ فری کر دیا. اس سے بہت زیادہ ہوٹل فیسلٹیز کو ایک سروسز بہتر ملی, اور اس کے علاوہ آلموسٹ 5 بلین کا جو اس دفعہ لوگوں کو بینیفٹ اور پروفٹ گیا ہے, تو ایک بہت بڑی ہیوج اکانومی جنریٹ ہوئی ہے. سملرلی پولیٹیکل ہمارے لوگوں نے اس کی, کیونکہ ظاہر زپ لائن ہو, چیئر لفٹ ہو, اس کے اوپر جو چیلنجز آ رہے ہیں ڈیفینیٹلی اس کی اسٹڈیز جا رہی ہیں. واٹر سپلائز کو ہم نے بہت زیادہ امپروو کر لیا ہے. روڈ انفراسٹرکچر آپ نے دیکھا ہے کہ انسپائٹ آف دا چیلنجز لینڈ سلائڈنگ ہوتی ہے, لیکن ہم اس کو بیٹر مینٹین کر لیں. تو ایک جاپان کی جو ہماری اسٹیل برج ہے, اس کی وجہ سے بھی ہماری ایکسیس بہتر ہو رہی ہے. تو سملرلی دا پروجیکٹس آر انڈر کنسیڈریشن, اور آپ دیکھیں گے کہ اس گورنمنٹ کی پرویکٹیو اپروچ سے اس ایریا کے اندر ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی جا رہی ہے اور لوگوں کو امپاور بھی کیا جا رہا ہے. تو انشاءاللہ ودن فیو ایئرز یہ فردر جو ہے فورٹ منرو انشاءاللہ اٹ ول بی دا منی مری فار دا ساؤتھ پنجاب. اچھا شاہد صاحب, سیاحت ایک ایسا شعبہ ہے, ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے جہاں پہ اگر سرمایہ کاری لگائی جائے تو اس سے بہت زیادہ منافع آتا ہے. اور جیسے آپ نے اسٹیل پول کے حوالے سے بھی بات کی, تو ابھی جب ہم گئے تھے تو ہم نے راستے میں اسٹیل پول بھی دیکھا جو جاپان کا پروجیکٹ تھا جس سے وہ بنایا گیا. تو انفراسٹرکچر تو بہت بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو ادر شمالی علاقہ جات, کیونکہ بہت سی ناردرن ایریاز میں اس لیول کا انفراسٹرکچر نہیں ہے. اس کے باوجود جو ہے فورٹ منرو پہ اس طرح سے سیاحت کے حوالے سے پروموشن پہ اور اس چیز کو پروموٹ کرنے کے لیے کام نہیں کیا. تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کیا وجہ رہی کہ اس اتنی ہسٹوریکل اور اتنی امپورٹنٹ پلیس کو جو ہے وہ نظر انداز کیا گیا؟ اس میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے جتنا ایکسپوئر لوگوں کو ہوگا اس علاقے کا, تو اتنے ہی لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہوں گے. تو ابھی جیسے آپ لوگوں نے یہ ایک پروگرام انیشیٹ کیا ہے, تو اگر میڈیا اس کو پروموٹ کرے گا, اس ایریا کو ایکسپوز کرے گا, آپ نے یک بائی ٹاپ دیکھا ہے, فورٹ منرو دیکھا ہے, آلموسٹ 6000 میٹر کے اوپر ہے. تو کیونکہ لوگ کم ایکسپوزڈ ہیں, تو جیسے جیسے یہ ایکسپوجر ملتا جائے گا, اس علاقے کے لوگ تو آتے ہیں, لیکن وی وانٹیڈ کہ سندھ کے لوگ بھی ہیں, سینٹرل پنجاب کے لوگ بھی ہیں, ایون KP کے بھی لوگ ہیں, اور بلوچستان سے بھی ہم لوگوں کو اٹریکٹ کریں. تو اس کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ جیسے ہم نے وہاں پہ کیڈٹ کالج ابھی اسٹیبلش ہو رہا ہے, اٹس نیئر کمپلیشن. وہاں پہ ہمارا جو ہاسپٹل ہے وہ اسٹیٹ آف دا آرٹ, وہ ہم نے PEF کو آؤٹ سورس کیا ہے, تو بڑی اچھی ہیلتھ کی فیسلٹی اویلیبل ہے. روڈ انفراسٹرکچر بہتر ہونے جا رہا ہے. ہم جو سروسز ہیں ٹیلی کام کی اور جو وابڈا اور پاور کی سروسز ہیں اس کو بہتر کر رہے ہیں. ہماری جو NHA کی ایکسیس ہے وہ بہت بہتر ہوگی ہے. تو آپ الٹیمیٹلی یو ول سی کہ اگر اس دفعہ 5 بلین کا وہاں کی اکنامک ایکٹیویٹی ہے, تو نیکسٹ ایئر وہ 10 بلین پہ جا سکتی ہے, اور ودن ایئر یو ول سی اے بگ چینج. اور یہ ٹورزم کو اس ایریا میں پروموٹ کرنے کے لیے بڑا ہیلپ فل ہوگا. سملرلی میں چاہوں گا کہ میڈیا اس میں رول پلے کرے, اور ہمارے یہاں پہ بارڈر ملٹری پولیس, ہماری جو ڈسٹرکٹ پولیس ہے, ان کی بیٹر مینجمنٹ سے بھی آپ لوگوں کو دیکھیں گے کہ لوگوں کو انکریجمنٹ ہوگی. تو انشاءاللہ یو ول سی دا بیٹر تھنگز ان دا فیوچر. اچھا شاہد صاحب, ہم انفراسٹرکچر کی بات کر رہے ہیں, تو جو DG خان ہے اس کی تجارتی اور نقل و حمل کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہے, تو اس کے لیے بھی انفراسٹرکچر کا بہتر ہونا بہت ضروری ہے. تو اس حوالے سے بھی ذرا آگاہ کیجیے گا. جی یہ بالکل آپ نے یو ہیو رائٹلی سیڈ کہ آپ کے 2 مین روڈز ہیں جو سمجھ لیں کہ آپ کو سندھ سے KP کے تھرو پنجاب اگر کنیکٹ کر رہا ہے, تو اٹس گوئنگ تھرو DG خان. وہ جو ہمارا کشمور سے DRE خان کی طرح وہ ڈبل روڈ بن رہا ہے. ابھی گورنمنٹ آف پاکستان اور گورنمنٹ آف پنجاب اس کا بڑا فوکس ہے, ہمارے پارلیمنٹیرینز کا بہت زیادہ فوکس ہے. سملرلی اگر آپ دیکھیں کہ N70 جو ہمارا ملتان کوئٹہ روڈ ہے, یہ وہ روڈ ہے جو پنجاب کی ساری ٹریفک کو کیٹر کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں کے ایک ٹرکس کا ایک ہسٹوریکل کلچر ہے, ان کی شیپ ہوگی, کلر ایک ہے, اور سب سے زیادہ گڈز کی ٹرانسپورٹ ہمارے اس فورٹ منرو اور اس روڈ سے ہوتی ہے. تو سمجھ لیں کہ ایون ایران افغانستان کی طرف بھی جو میجر ٹرانسپورٹ اور گڈز جا رہی ہیں وہ تھرو DG خان جا رہی ہیں. تو اس میں اگر ہم اس کو سیکیور رکھ پا رہے ہیں, انفراسٹرکچر کو مینٹین کر پا رہے ہیں, اور بیٹر مینجمنٹ سے, میرے خیال میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ یہ اکنامک ایکٹیویٹی, اکنامک ہب میرے خیال میں سب سے زیادہ
الٹیمیٹلی ان چاروں صوبوں کے درمیان میں اس کو بینیفٹ ڈی جی خان کا جائے گا، اور ڈی جی خان انشاءاللہ اٹس گوئنگ ٹو بی اے بگر اینڈ بیٹر سٹی ان دا فیوچر، اور یہ انفراسٹرکچر جو ہے وہ بہت ہیلپ کرے گا اس کو. اور جتنا آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو ٹریڈ ہے، جتنی ٹریڈ فاسٹ ہوگی، کمیونیکیشن فاسٹ ہوگی، اتنی ہی ڈیفینیٹلی لوکل پاپولیشن بھی بینیفٹ کرے گی اور پروونسز بھی اس سے بینیفٹ کریں گے. اچھا، تجارتی نقل و حمل کی ہم بات کر رہے ہیں تو بہت سے چیلنجز اس کا بھی سامنا رہتا ہوگا، اور گورنمنٹ کا بہت زیادہ فوکس بھی ہے اسمگلنگ پہ قابو پانے کا، تو اس حوالے سے بھی بہت سے چیلنجز آپ کو آتے ہوں گے، تو ذرا آگاہ کیجئے کہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، تو اس پہ کس طرح سے قابو پایا جاتا ہے؟ جی یہ بہت بڑا پرٹیننٹ کویسچن آپ نے ریز کیا کہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ، دس از ون آف دا بگیسٹ روٹ جو ایران سے بھی اور بلوچستان سے بھی اور افغانستان سے آتا ہے، تو اس کو ہم چیلنج کو فیس کرتے ہیں. تو ہماری جو باقی ٹرانسپورٹیشن تو جتنی ویجیٹیبل اور فروٹس وغیرہ اور ڈرائی فروٹس آ رہے ہوتے ہیں، لیکن نان کسٹم آئٹمس بہت زیادہ آ رہے ہوتے ہیں. ایرانی ڈیزل کا ایک بہت بڑا چیلنج یہاں پہ تھا. جب ہم نے چیلنج اس کو سنبھالا تو گورنمنٹ آف پنجاب اور گورنمنٹ پاکستان خاص طور پہ اس میں اسٹیٹ نے اس میں انٹرسٹ لیا، تو ہم نے اس کو آلموسٹ، جو کہ اسمگلنگ بہت لارج اسکیل پہ ہو رہی تھی، اب آلموسٹ ہم نے اس کو زیرو پہ لے کے آئے. تو یہ ایڈمنسٹریٹو میئرز ہیں، مائی سیلف، کمشنر صاحب، آر پی او، ڈسٹرکٹ پولیس، ہماری بارڈر ملٹری پولیس، دے آر ایکٹیولی ڈوئنگ آل دا آن کنٹرولنگ دیز تھنگز. اس میں لا انفورسمنٹ ہماری ایجنسیز باقی بھی، وہ دے آر ایکٹیولی پارٹیسپیٹنگ ان دوز ایکٹیویٹیز، اور وہ ہم اس کو کنٹرول کرنے میں ایون کسٹم کا بھی جو رول ہے ان کو بھی ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اسٹرینتھن کر رہے ہیں. تو یہاں پہ ایون ہم نے ابھی فرڈر گورنمنٹ سیکٹری ہوم ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف پنجاب کے تحت ہم جائنٹ چیک پوسٹیں بنانے جا رہے ہیں، جس میں اسٹیٹ آف دا آرٹ فیسلٹی ہوگی، وہاں پہ ٹیکنالوجی ہوگی، نادرا کی فیسلٹی ہوگی، سارا ڈیٹا وہاں پہ کلیکٹڈ ہوگا، ساری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ایک ہی جگہ بیٹھ کے اس ساری چیزوں کو دیکھ رہی ہوں گی. تو ہمارا ڈیٹا بھی ٹرانسمٹ ہو رہا ہوگا اور چیزیں کنٹرول بھی ہو رہی ہوں گی. اس وقت ہم بڑا پرو ایکٹیولی اس کو کنٹرول کر پا رہے ہیں، اور یہ چیزیں جو ہیں وہ کنٹرول میں آنا گورنمنٹ کی ایک بہت بڑی سکسیس ہے. ایگزیکٹلی. اچھا، یہ تو ہم بات کر رہے ہیں تجارت کے حوالے سے، تجارتی نقل و حمل کے حوالے سے، لیکن اگر ہم ڈی جی خان کے لوکل کاروبار کے حوالے سے بات کریں، یہاں کی لوکل عوام کی بات کریں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ مقامی کاروبار کی اس وقت کیا صورتحال ہے؟ بے روزگاری پہ کس طرح سے قابو پایا جا رہا ہے، اور کیا نئی پالیسیز جو ہیں وہ حکومت یہاں پہ متعارف کروانے جا رہی ہے؟ یہاں پہ اس ڈسٹرکٹ کے 2-3 پیکولر اور کریکٹرسٹکس ہیں. آپ اگر دیکھیں تو یہ کوئی سلمان ہے، ہلی ایریا ہے، پچاد کے ایریا آ جاتا ہے. پھر ہمارا ایگریکلچر آلموسٹ 1 ملین 10 لاکھ ایکڑ جو ہے وہ ہمارا زرعی رقبہ، اس میں زیادہ تر رائس، کاٹن اور ہماری ویٹ ہے وہ گرو ہوتی ہے. تو آپ اگر دیکھیں گے کہ یہاں پہ کاٹن کی فیکٹری بہت زیادہ ہیں. اس کے علاوہ ہماری جتنی ایکٹیویٹی ہے اس میں آپ یہ، کیونکہ کوئی سلمان کے اندر سیمنٹ کا جو را مٹیریل ہے بہت زیادہ تعداد میں ہے، تو یہاں پہ 2 بڑی سیمنٹ کی فیکٹری جو ہیں بن چکی ہیں. کرشنگ پلانٹ کی آپ نے سخی سرور میں دیکھو گا، وہ بہت بڑی ایکٹیویٹی ہے. لائف اسٹاک جو کوئی سلمان کا ہے اس کی بڑی ٹریڈیشنل جو ہے وہ امپورٹنس ہے. آپ دیکھیں گے کہ یہاں کی جو گوٹس ہیں اس کی بڑی امپورٹنس ہے. تو اس کے اوپر اس کے علاوہ ہمارا جو ڈی جی خان میں، جو شاید لوگوں کو نہیں پتا کہ ہمارا جتنا ایچ آر ہے وہ زیادہ تر یو اے ای، سعودی عرب میں جو لوگ جا رہے ہیں یہاں پہ بہت بڑی ریمیٹنسز آتے ہیں. تو اس کے لیے بھی گورنمنٹ آف پنجاب خاص طور سی ایم صاحبہ نے اور گورنمنٹ پاکستان سے، ٹیفٹا سے، اور جو ٹریننگ کے سکلز ہیں اس کے اوپر بہت زیادہ فوکس ہے. آپ میر چاکر یونیورسٹی ہماری ٹیکنالوجی کو اس کو اسٹرینتھن کرنے جا رہے ہیں. تو ٹیفٹا کے تھرو لوگوں کو ہم سکلز دے رہے ہیں تاکہ یہ جو بچے ہیں یہاں پہ، کیونکہ ہمارے لوگ ڈپرائیوڈ زیادہ ہیں، تو ان کو جب ہم سکل دیں گے تو دے ول ارن فار دیئر ڈسٹرکٹس. تو یہ سکلز دینا اور ان کو لائف اسٹاک کے اندر لوگوں کو ٹرین کرنا، ان کی کیپیسٹی کو بڑھانا، یہ بہت بڑی ہیلپ ہوگی. نہ صرف اس ضلع کے لیے ہوگی، اس ریجن کے لیے بھی ہیلپ ہوگی. اچھا، اس میں یہ بھی ہے کہ کیونکہ اکثر بچوں کا جو دھیان ہے وہ پڑھائی میں اس طرح سے نہیں ہوتا، تو ٹیفٹا کے تھرو بہت سے جو سکلز سکھائے جاتے ہیں اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایٹ لیسٹ وہ اپنا کوئی نہ کوئی چھوٹا کاروبار یا بڑا کاروبار شروع کر سکتے ہیں. اچھا، یہ تو ہو گئی کاروباری صورتحال. اس کے ساتھ ساتھ جو شہر کی جرائم کی شرح ہے اس کی کیا صورتحال ہے؟ جی آپ اوورال دیکھیں تو یہاں پہ کمپیریٹیولی آپ جیسے کوئی سلمان کے ایریا میں دیکھیں گے تو ہمارا 52% جو ایریا ہے وہ ہمارا ڈی ایکسکلوڈیڈ ایریا ہے، اور اس کے اندر زیادہ ٹرائبز ہیں. وہی لوگ ہیں جو ان کے لوگ زیادہ تر ہمارے پلین ایریا میں. تو یہاں پہ کلچری تھوڑا سا یہ ہے کہ لوگوں کے اندر ایک امیونٹی ان کو ہے، یہ لوگ خود ایک دوسرے کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، پروٹیکٹ کرتے ہیں. ٹرائبز کے اندر ایک امیونٹی ہے. تو اس کو ہم پازیٹیولی انکریج کرتے ہیں. جہاں پہ چیفز ہیں ان کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں، جو بلوچ ٹرائبز ہیں ان کو انکریج کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ اگر کہیں پہ ایشو آ رہا ہے تو اس کو تھرو جرگا، نہیں تو ہم کمیونٹی، جو کمیونٹی پولیسنگ کی بات ہو رہی ہے، آپ اگر بارڈر ملٹری پولیس کے ایریا میں جائیں
تو دیٹ از دا بیسٹ ایگزامپل فار کمیونٹی پولیسنگ کہ وہاں کی جو پولیس ہے اسی علاقے کے لوگوں سے ہے, وہ انہی فیملیز میں سے آتے ہیں لوگ اور وہ اس اوور آل ایریاز کو دیکھتے ہیں. تو اس لحاظ سے اگر دیکھیں کیونکہ ہمارا کلچر اس طرح کا ہے, لوگ خود بخود جو کرائم کے اگینسٹ فائٹ کرتے ہیں اس کو پازیٹیولی لیتے ہیں, تو اس لحاظ سے ہمارا کرائم کا جو کلچر ہے وہ کم ہے. اب بارڈر ملٹری پولیس کے ایریا میں اگر آپ جائیں تو وہاں پہ ریلیجیس ملیٹنسی نہیں آئے گی, ایتھنیسٹی نظر نہیں آئے گی. ریزن بینگ کہ یہاں پہ جو کلچر ہے وہ کرائم کے اگینسٹ خود بخود آٹومیٹکلی کام کرتا ہے, اور جب اسٹیٹ اور گورنمنٹ سپورٹ کر رہی ہوتی ہے تو یہاں پہ آپ ٹیررزم کو بھی ہم بیٹر اکاؤنٹ فار کر رہے ہیں, اور کو فائٹ کر رہے ہیں, ہم ایتھنیسٹی کو بھی یہاں پہ بہتر کاؤنٹر کر رہے ہیں, اور سملرلی جو کرائمز ہیں وہ بھی ہمارے اس ضلع میں کمپیریٹیولی کم ہیں. اچھا شاہد صاحب, آپ نے بات کیا ٹیررزم کی, تو جیسے کہ ہم جانتے ہیں دہشت گردی کی ایک لہر جو ہے وہ پھیلی ہوئی ہے, تو یہ جو ہمارا ڈی جی خان ہے اٹس ویری نیئر ٹو سرحد, کوئٹہ کی سرحد کے بالکل پاس ہے, تو کتنا چیلنجنگ رہا ہے آپ کے لیے, کیونکہ یہاں پہ دہشت گردی کو کنٹرول رکھنا اور دہشت گردی کو یہاں پہ نہ آنے دینا, یہ کس طرح کا آپ کو چیلنج رہا اور کس طرح سے آپ نے اس چیز پہ کنٹرول کیا؟ آپ نے شاید یہ دیکھا ہوگا کہ ہمارے ہاں یہ جو ٹرائبل ایریا ہے یہ 52% آف دا ایریا آلموسٹ 12 لاکھ ایکڑ پہ محیط ہے. تو یہ جو ہمارے جتنے ٹرائبز ہیں جی ڈیو ایکسکلوڈیڈ ایریا, اس کے سامنے جتنے ہیں وہ بلوچ ٹرائبز ہیں, تو یہ ٹرائبز ایک دوسرے کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ بڑا اچھا انوائرمنٹ ہے, لا انفورسمنٹ ایجنسی کا کوآرڈینیشن بہت اچھی ہے. تو ہم نے ایتھنیسٹی کو بھی کنٹرول کیا ہے آن دا بلوچستان سائڈ, اور جو باقی ٹیررزم جو آ رہا تھا ڈیر اسماعیل خان کو, اس کو بھی ہم نے کاؤنٹر کیا ہے. اس کی ایک ہی وجہ ہے, اس کا کلچر, اس کی یہاں پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی بیٹر کوآرڈینیشن ہے اور لوگوں کی سپورٹ حاصل ہے. اگر یہ سملرلی اگر یہ ہم کر پا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صوبہ پنجاب کو ایک گیٹ وے کے اندر ہی چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہیں, اور سملرلی سندھ کی طرف بھی جو چیزیں ہیں وہ ہمارا کافی حد تک ہم اپنے ضلع کے تھرو کنٹرول کر رہے ہیں. اچھا, جو ڈی جی خان ہے, اگر ہم ادھر تعلیمی ڈپارٹمنٹ کی بات کریں تو ایجوکیشن کا اس وقت یہاں پہ کیا صورتحال ہے, تعلیمی حوالے سے بتائیں کہ اس ٹائم ڈی جی خان کی جو کہاں پہ اسٹینڈنگ ہے؟ میں اس کے اوپر بڑا اپنے اچھا کویسچن کیا, کیونکہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ شاید لٹریسی ریٹ ایسے نہیں. تونسا جو ہماری تحصیل ہے وہ آلموسٹ 50% آف دا ڈسٹرکٹ ہے, تو لٹریسی ریٹ اس کی ایون کئی ڈسٹرکٹ سے, سینٹرل پنجاب کے ڈسٹرکٹ سے بہتر ہے. ہمارے بڑے سینئر بیوروکریٹ اور ہمارے جو پولیٹیکل لوگ ہیں وہ بڑے ویل اویئرڈ, ویل ایکسپوزڈ ہیں. آلموسٹ وہاں پہ ہماری لٹریسی 80% سے پلس ہے. تو سملرلی یہاں پہ آپ جائیں گے, کارڈیالوجی ہاسپٹل اسٹیٹ آف دا آرٹ ہے. ہمارے ٹیچنگ ہاسپٹل میں جائیں گے تو آپ کو مدر اینڈ چائلڈ فیسلٹی بن رہی ہے, ہمارا او پی ڈی ہے, اور ہمارے آر ایچ سی اور بی ایچ یو ابھی گورنمنٹ آف پنجاب میڈم سی ایم صاحبہ نے خاص طور پہ جو آر ایس سی اور بی ایچ یوز کی رینوویشن ہونی جا رہی ہے اس میں پرائرٹی یہاں پہ دی جا رہی ہے. سملرلی اسکولوں میں جو میل پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے وہ بھی ڈی جی خان سے شروع ہونے جا رہا ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ڈی جی خان جیسے فلڈ اور سیکیورٹی کے چیلنج کو میٹ کر رہا ہے, تو گورنمنٹ کی پرائرٹی بھی اس ایریا کے لیے بہت زیادہ ہے. تو ہیلتھ میں بھی بہت ہم آگے ہیں, لوگوں کو بیٹر فیسلٹیز دینے جا رہے ہیں. سملرلی ایجوکیشن بھی لوگ ویل اویئرڈ ہیں, ویل ایکسپوزڈ ہیں, اور اگر ہم ان کو اسکل دے لیتے ہیں تو میرے خیال میں یہ ضلع جو ہے وہ بیٹر اکوپڈ ہوگا, نہ صرف اکنامکلی, یہ ادروائز بھی فزیکلی بھی جو ہمیں چیلنجز ہیں اس کو میٹ آؤٹ کر سکے. اور فلڈ کے ایشوز, کیونکہ فلڈ کے شاید ریفرنس سے کوئی زیادہ بات نہیں ہوئی, ہمارے 7 ہل ٹورنٹس ہیں جو ہمارے مونسون کے اندر یا ادروائز وہ افیکٹ کرتے ہیں. تو وہ فلیش فلڈ جو ہے یہ شاید کسی اور ضلع میں اتنے فریکوینٹ نہیں ہے, اور پچھلے دنوں الرٹ بھی تھا, اور ہم موسٹ آف دا ٹائم اس کو فیس بھی کرتے ہیں. تو اس کے اوپر گورنمنٹ کا بہت زیادہ فوکس ہے, کیونکہ کلائمیٹک چینج جب آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارا مونسون اور ویسٹرلی سسٹم جب یہاں پہ جنکشن پہ اکٹھا ہوتا ہے تو سب سے زیادہ افیکٹ ہمارا راجن پور اور ڈی جی خان ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے ہماری جتنی ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے, اور خاص طور پہ میں سی ایم صاحبہ اور گورنمنٹ آف پنجاب کو انتہائی پرو ایکٹیولی, وڈور میں اگر تھوڑا سا بھی تھریٹ آتا ہے تو ہماری ڈسٹرکٹ کی ٹیم, ریسکیو کی ٹیم, ریلیف کیمپس بیفور ٹائم اسٹیبلش ہو جاتے ہیں. لوگوں کو ارلی وارننگ سسٹم کے تھرو لوگوں کو موبلائز کر لیا جاتا ہے. تو آپ نے اس دفعہ دیکھا ہوگا راجن پور میں بھی اور ڈی جی خان میں بھی ہم نے فلیش فلڈز کو بہت بیسٹ طریقے سے مینیج کیا, اور اس میں سی ایم صاحبہ کا اور گورنمنٹ آف پنجاب کی جو پرو ایکٹیو پالیسی ہے اس کو ہم نے فالو کیا. سملرلی آپ دیکھیں گے کہ اگر پرائس کے یا باقی گورننس کے ہمیں اربن فلڈنگ ابھی فیس کرنی پڑی ہے, تو شہر کے اندر سے ان اسپائٹ آف دا ڈیفیکلٹی ہمارے سیوریج کے ایشوز تھے شہر کے, لیکن پوری انتظامیہ نے, پورے ڈپارٹمنٹس نے اس کو ان بیسٹ پاسبل ایفیشینٹ مینر سے اس کو ڈرین آؤٹ کیا, اور دا
پیپل آر فیلنگ. عید الاضحیٰ کے ہم نے جو صفائی کے انتظامات کیے تھے, لوگوں نے میجر ڈفرنس فیل کیا کہ اگر سیم انتظامیہ سیم صوبے کے اندر اگر سی ایم کی نگرانی میں اور گورنمنٹ آف پاکستان کی سپرویژن میں اگر یہ ہم نے کام کر کے دکھایا تو ہمارا ضلع چاہے فلڈ ہو, چاہے محرم ہو, چاہے ہمارے گورننس کے ایشوز ہوں, ان کو ہم نے بہتر انداز سے ہینڈل کیا. شاہد صاحب آپ نے یہ صفائی کے حوالے سے بھی بات کی ہے, تو صفائی کے حوالے سے یہاں میں پوچھنا چاہوں گی کہ سیوریج کے حوالے سے بھی بات کی ہے. تو ستھرا پنجاب جو سی ایم صاحبہ لانچ کرنے جا رہی ہیں, ایک بہت بڑا ایک پروگرام ہے, تو اس سے یہاں ڈی جی خان میں کیا تبدیلی آئے گی اور کیا بہتری آئے گی آپ سمجھتے ہیں؟ جی میڈم, یہ کیونکہ دس از دا فلیگ شپ پروجیکٹ, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم اگر میونسپل سروسز کو بہتر کر لیتے ہیں تو گورنمنٹ کے ڈھیر سارے معاملات میں پبلک کا ایک کانفیڈنس ہم گین کرتے ہیں. تو اس وقت ہماری جو ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے وہ صوبے کی اور سی ایم صاحبہ خاص طور پہ ڈیلی اس کے اوپر چاہے پرائس ہوتی ہے, چاہے ہماری ستھرا پنجاب کی انیشیٹیوز ہیں, چاہے سیوریج کی ایشوز ہوتے ہیں, وہ ڈیلی وہ پرسنلی اس کو لک آفٹر کر رہی ہوتی ہیں, ڈائریکشن دے رہی. تو اس وقت ہمارا یہ حال ہے کہ آپ دیکھیں گے شہر کے اندر جائیں گے تو ہمارے صفائی کے انتظامات بہت بہتر ہیں, ہم نے سیوریج کی ایشوز کو بیٹر ہینڈل کیا. ستھرا پنجاب کے ریفرنس سے ہمارے ہر یونین کونسل میں کام ہو رہا ہے, اور کچھ ماڈل ولیجز کے اندر آپ جائیں گے تو وہاں شہر سے بھی بہتر ہم نے صفائی کے انتظامات کیے ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ یہ جیسے ستمبر میں سی ایم لانچ کریں گی تو ہم اکتوبر کے اندر ہمارا بھی, کیونکہ یہ پروسیس آؤٹ سورسنگ کا چل پڑا ہے, تو ستھرا پنجاب فل بوم میں آ جائے گا سپتمبر اکتوبر میں. تو آپ کو جو گاؤں میں کے اندر بھی صفائی اور فیسلٹیز وہی ملیں گی جو شہروں کے اندر اویلیبل ہیں. اچھا, ابھی آپ نے صحت کے حوالے سے بات کی کہ یہاں پہ صحت کی بھی بہت اچھی سہولیات ہیں. تو نارملی جو چھوٹے شہر ہوتے ہیں وہاں پہ ہسپتال اس طرح سے اپڈیٹ نہیں ہوتے اور ڈاکٹرز کی وہاں پہ اس طرح سے اویلیبلٹیز نہیں ہوتی. تو کیا ڈی جی خان میں اس وقت اس طرح کے ہسپتال موجود ہیں, اور کیا اس طرح کے ڈاکٹر اویلیبلز ہیں کہ یہاں کے عوام کو بڑے شہروں کا رخ نہ کرنا پڑے کسی بھی بیماری کے حالات میں؟ جی میڈم, یہ بالکل, کیونکہ یہ ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے. آپ دیکھیں گے کہ ایون جو کوئٹہ سے لوگ آتے ہیں وہ زیادہ تر ہمارے ٹیچنگ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں. تو یہ پچھلی گورنمنٹ میں شاید میاں صاحب کی گورنمنٹ میں میڈیکل کالج بنا تھا, اور اس میڈیکل کالج کا یہ ٹیچنگ ہاسپٹل ہمارا جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل تھا وہ, اور ابھی کارڈیالوجی ہاسپٹل بن چکا ہے. تو نہ صرف ہم اپنے ڈی جی خان, ہم جو سراؤنڈنگ کی جو بلوچستان کی ڈھیر ساری ریکوائرمنٹس کو میٹ کر رہے ہیں, تو یہاں پہ ہمارے پروفیسرز اویلیبل ہیں, سینئرز ڈاکٹرز اویلیبل ہیں, کیونکہ میڈیکل کالج اور یونیورسٹیز بننے سے اچھے جو اکیڈمیشین ہیں, پروفیشنلز ڈاکٹرز ہیں, ایون انجینئرز ہمارے پاس اویلیبل ہیں. تو اس لحاظ سے میرے خیال میں ہمارا ڈویژنل ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ کیٹر کر رہا ہے بہتر فیسلٹیز کو, اور ہیلتھ کی فیسلٹیز کو بھی ہم اپ ٹو دا مارک جو سینٹرل پنجاب میں یا ایون ملتان میں بھی اویلیبل ہیں, وی آر پرووائڈنگ دوز فیسلٹیز ان آر ڈی وی ان دا ڈسٹرکٹ. لاسٹ کویسچن یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ڈی جی خان میں ایسے کون سے بڑے پروجیکٹس ہیں جو ابھی انٹروڈیوس ہونے جا رہے ہیں اور جن پہ کام چل رہا ہے؟ اس میں خاص طور پہ کیونکہ جیسے ہم نے فلیش فلڈ کی بات کی اور ہل ٹورنٹ کی بات کی, تو یہ اب بلینز آف روپیز کا پانی جو ہے وہ ہم ویسٹ کر دیتے ہیں. آپ دیکھیں کہ ہمارے ساتھ سے انڈس جا رہا ہے, جب یہ ہل ٹورنٹس میں پانی آتا ہے تو ایک قسم کا سپر فلڈ آ جاتا ہے. تو اس کو گورنمنٹ آف پنجاب اور گورنمنٹ آف پاکستان سورا ڈیم بنانے جا رہی ہے, ہل ٹورنٹس کو مینیج کرنے جا رہی ہے, بلین آف پروجیکٹ. اسی طرح وڈور کا جو ہمارا ہل ٹورنٹ ہے یہ تباہی پھیلاتا ہے ہمارے جو آگے جا کے 40-50 کلومیٹر کے اندر جو ولیجز آتے ہیں ان کو افیکٹ کرتا ہے. اس کے اوپر ایک بہت بڑی اسٹڈی چل رہی ہے جو کلائمیٹک چینج کے اوپر گورنمنٹ آف پنجاب آلموسٹ 12 بلین کا پروجیکٹ لے کے آ رہی ہے. تو اس لحاظ سے ہمارا جو ڈیولائزیشن آف روڈ ہے جس کی انڈس ہائی وے اس کی بات ہے, ہمارے مدر اینڈ چائلڈ بلینز کا پروجیکٹ ہے. سملرلی یہ جو ہل ٹورنٹس کے ہیں فلڈ کے ریلیٹڈ پروجیکٹس ہیں یہ بلین میں چل رہے ہیں. اس کے علاوہ ایجوکیشن اور ہیلتھ میں بھی سملرلی اسی لیول کے پروجیکٹس چل رہے ہیں. تو آپ دیکھیں آل اکراس دا سیکٹرز گورنمنٹ آف پنجاب کی پرائرٹی ہے کہ لوگوں کو ڈویژنل ہیڈ کوارٹر پہ ساری یہ فیسلٹیز پرووائڈ کی جائے. بہت شکریہ جی. ناظرین, یہ ہم نے آپ کو دکھایا کہ اس وقت ڈی جی خان کی کیا صورتحال ہے, یہاں پہ کون کون سے نئے ڈیولپمنٹس پروجیکٹس جو ہیں وہ شروع ہونے جا رہے ہیں. اس کے بعد ہم آپ کو آگے لے کے چلیں گے فورٹ منرو میں اور دکھائیں گے کہ جنوبی پنجاب کا جس کو مری کہا جاتا ہے وہ ایکچوئل میں کیسا دکھتا ہے. لیکن اس سے پہلے ایک لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد ملتے ہیں.
इस वक्त मैं फोर्ट मनरो में मौजूद हूँ और यहाँ के पॉलिटिकल असिस्टेंट असद चांडिया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम बात करेंगे इलाके की अहमियत के बारे में, इलाके की तारीख के बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आज अपना कीमती वक्त हमें देने का। अच्छा, स्टार्ट हम फोर्ट मनरो से करेंगे। यहाँ की जो तारीख है इस हवाले से हमें आगाह करें और बताएं कि यहाँ पे कौन कौन से ऐसे मकामात हैं जो सियाहती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फोर्ट मनरो टूरिस्ट रिज़ॉर्ट है जो जिसे जनूबी पंजाब का मरी भी कहा जाता है। यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो इवन के माइनस तक भी चला जाता है। बाकी हमारा जो एरिया है उसकी निस्बत यहाँ पे हमारे सियाती मकाम है, उसमें अनारी टॉप्स है, हमारा यकबाई है। इसके अलावा यहाँ पे जहाँ हम खड़े हुए हैं ये यादगार, ये भी हमारा टूरिस्ट पॉइंट है। साथ में फातिमा जिन्ना पार्क है, इसके अलावा हमारी मार्केट है और नीचे हमारे रेस्ट हाउसेस भी हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये अट्रैक्ट करती हैं हमारे जनूबी पंजाब के लोगों को। यहाँ पे बहावलपुर, रहीम यार ख़ान, मुल्तान, डीजी खान, इस तरह के तमाम जो एरियाज़ हैं यहाँ से टूरिस्ट हर इवेंट यहाँ पे मनाते हैं। अभी इस टाइम भी 3 महीने का ये सीज़न था, तो इस दौरान अप्रॉक्सीमेटली 5 अरब का यहाँ पे कारोबार हुआ है। 250 हमारे पास होटल हैं जिसमें कभी कोई भी रूम हमें वेकेंट नहीं मिला। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ये अट्रैक्टिव होगा पब्लिक के लिए। अच्छा अच्छा साहब, ये जो यादगार जो हमारे पीछे इस वक्त है इस हवाले से बताएं। मुख्तलिफ नाम भी लिखे हुए हैं यहाँ के जो सरदार हैं उनके, और इस बारे में बताएं कि ये क्या है। ये हमारे तुमंदारों के नाम हैं। 1950 में एक ट्रीटी साइन हुई थी जो कि 9 ट्राइब्स ने ट्रीटी साइन की थी कि हम पंजाब में शामिल होना चाहते हैं। पहले ये बलूचिस्तान का भी हिस्सा रहा है, इसके अलावा फ्री स्टेट भी रही हैं। इनको ऑप्शन दिया गया था कि ये बलूचिस्तान में जाना चाहते हैं या पंजाब में। तो ये हमारे 9 ट्राइब्स हैं जिसमें लिगारी, दरीशक है, गुरचानी, बुजदार, कसरानी, ये जो तमाम ट्राइब्स हैं इन्होंने ट्रीटी साइन करके पंजाब में अपना शामिल हुए थे और उसकी वजह से ये जो है हमने यादगार बनाई हुई है उन्हीं की याद में। अच्छा, फोर्ट मनरो की अगर हम तारीख के हवाले से बात करें तो इस हवाले से बताएं कि फोर्ट मनरो की तारीख क्या है। ये कैप्टन मनरू थे जिन्होंने ये इलाका जो है ये दरियाफ्त किया था। उन्हीं के नाम के निस्बत से इसका नाम फ़ोर्ट मनरू ही रखा गया है। तो ये फ़ोर्ट उन्होंने दरियाफ्त किया था। ये तकरीबन 300 से 400 साल पुराना फ़ोर्ट है। यहाँ पे उस टाइम इमारत ज़्यादा नहीं थी। ये पॉलिटिकल असिस्टेंट का ऑफ़िस हुआ करता था। जो पॉलिटिकल असिस्टेंट है उसका ऑफ़िस 6 महीने सेटल्ड एरिया में होता है डीजी खान में, और 6 महीने उन्होंने यहाँ पे सर्व करना होता है। और तमाम इलाके के लोग जो हैं वो भी यहीं पे आते थे। यहाँ पे जिरगा भी होता था और बाकी तमाम चीज़ें भी होती है, एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात यहीं पे देखे जाते थे। अच्छा, उस टाइम अंग्रेज़ों के दौर में ये जो है फोर्ट मनरो बनाया गया, तो इसको बनाने का जो मेन मकसद था वो क्या था? अपनी दिफाई एक्टिविटीज़ के लिए भी उन्होंने रखा था इसको, जो है बनाने के लिए। इनिशली ये जो किला दरियाफ़्त हुआ था ये तो वैसे रेजिडेंस के तौर पर भी एक नई आबादी दरियाफ़्त हुई तो उन्होंने इसको आबाद किया। इधर एक हमारी बॉर्डर मिलिट्री पुलिस होती है, पहले वहाँ पे फ्रंटियर मिलिशिया होती थी, उससे अलहदा करके एक अलहदा बॉर्डर मिलिट्री पुलिस इंट्रोड्यूस कराई गई जिसका काम बॉर्डर को सिक्योर करना था। जो इन्वेडिंग ट्राइब्स थे साथ में हमारे बुकटी हैं, खितरान हैं, तो उनको इन्वेजन से बचाने के लिए हमारी यहाँ पे पुलिस बनाई गई थी जो एक यूनिक पुलिस है जो पाकिस्तान में कहीं भी नहीं है। अच्छा, इस वक्त हम तकरीबन 6470 फीट ऊंचाई पे जो हैं वो मौजूद हैं और मरी से ज़्यादा यहाँ पे सर्दी है। थोड़ा सा दूर है पंजाब वालों के लिए, मतलब थोड़ा सा दूर है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे सर्दी काफ़ी ज़्यादा है। तो इस वजह से यहाँ पे जो टूरिज़म है वो डेफिनेटली उस पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। आपको क्या लगता है कि जिस तरह से बाकी शुमाली इलाका जात में टूरिज़म को प्रमोट करने के लिए नई नई चीज़ें दरियाफ़्त की जाती हैं, रिज़ॉर्ट्स दरियाफ़्त किए जाते हैं, क्या इधर भी उसी तरह से काम हो रहा है या मज़ीद काम होने की ज़रूरत है? जी, हमारे यहाँ डेवलपमेंट के लिए पहले ट्राइबल एरिया डेवलपमेंट अथॉरिटी हुआ करता था, अभी वो रीनेम हो के कोही सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटी है जिसकी रेंज हमारे डीजी खान और राजनपुर दोनों कोही सुलेमान तक है। तो यहाँ पे डेवलपमेंट स्कीम्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस कराई जा रही हैं। पहले रोड नहीं थे, अभी रोड्स हैं वो इंट्रोड्यूस कराए गए। रोड्स जो टूटे हुए थे वो रिपेयर कराए गए। इसके अलावा यहाँ पे मार्केट्स हैं वो नई इंट्रोड्यूस कराई गई। इसके अलावा हमारा अनारी हिल टॉप पे वहाँ पे टूरिस्ट रिज़ॉर्ट हैं वो नए बनाए जा रहे हैं। डिफरेंट स्कीम्स जो हैं वो लोगों को अट्रैक्ट भी कर रही हैं और लोग आ भी रहे हैं। अच्छा, यहाँ की जो सौगात है वो कौन सी है? कौन सी हर जगह हर शहर जहाँ पे भी हम जाते हैं आपको पता है कोई ना कोई वहाँ की स्पेशलिटी होती है।
तो यहाँ की जो है वो स्पेशलिटी क्या है? यहाँ पे हमारे जो नेचुरल फ्रूट्स हैं वो तमाम के तमाम उनके बागात भी मौजूद हैं और वो उगते भी हैं। उसमें बादाम हो गया, खुबानी हो गई, आलू बुखारा हो गया, नाशपाती हो गई, वो सारे जो हैं उनके बागात भी यहाँ पे मौजूद हैं और नेचुरल तरीके से भी वो उगाते हैं। तो ये यहाँ के लिए स्पेशल ही है, जिसको लोग देखने के लिए आते हैं स्पेशली, और साफ ज़ाहिर चीज़ें परचेज़ भी करते हैं और एंटरटेन भी होते हैं। अच्छा, जैसे कि नाज़रीन आप देख सकते हैं मेरे पीछे हम 6470 फीट की इस टाइम ऊंचाई पे मौजूद हैं और कितना खूबसूरत नज़ारा है। और यहाँ के अगर हम मौसम की बात करें तो वो भी बहुत दिलकश और दिलफरेब है। और इसके साथ साथ ये जो फोर्ट मनरो है असद साहब, इसमें एक और भी जो है वो ख़ास चीज़ है कि यहाँ पे जो उस टाइम के फैमिली थी, मनरो फैमिली जो यहाँ पे रहती थी, उनके जो ट्राइब्स थे, उनकी भी जो कब्रें हैं वो अभी तक यहाँ पे मौजूद हैं। जी बिल्कुल, अब इतना उस दौर में ट्रांसपोर्टेशन का भी इशू हुआ करता था, यहाँ पे ट्रेन्स भी कोई नहीं थी, घोड़ों पे, ऊँटों पे सफ़र हुआ करता था। तो उस लिए जो भी उस टाइम फैमिली की वो डिज़ीज़ थे, उनको इधर ही दफ़न किया गया था। अच्छा, जैसे आप देख रहे हैं नाज़रीन, इस वक्त मैं गौरा कब्रिस्तान के बाहर मौजूद हूँ। मेरे पीछे मेंशन हुआ भी नज़र आ रहा है। असद साहब से इसके हवाले से मज़ीद मालूमात लेंगे। तो असद साहब बताइएगा कि अंदर किस-किस की जो हैं वो कब्रें अभी मौजूद हैं? ये वो ग्रेवयार्ड है जिसको बाउंड्री वाल दे के सिक्योर किया गया है। प्रीवियसली इसमें बाउंड्री वाल्स वगैरह कोई नहीं होती थी। तो ये मनरो की जो फैमिली थी और उनके जो रिश्तेदार थे वो मोस्टली इन्फेंट्स ही थे, बच्चे जो हैं, ये उन्हीं की ग्रेवयार्ड हैं जो कि यहाँ पे इनको सिक्योर किया गया है। इसकी बाउंड्री वाल्स जो हैं वो भी नई बनाई गई हैं और ये जंगले हैं ये भी हमने दे दिए हैं ताकि ये एक कीमती असासा है जो कि प्रिजर्व रहे। अच्छा, और ये नॉर्मली कब्रिस्तान जो है वो लॉक ही होता है या टूरिस्ट के लिए ये ओपन भी होता है? ये टूरिस्ट के लिए हम ओपन रखते हैं। जब इधर हमारा एक बंदा ड्यूटी पे होता है, जो जो फैमिली आती है या जो जो लोग विज़िट करना चाहते हैं वो हम उनको विज़िट करा देते हैं अपनी सिक्योरिटी में। अच्छा, तो सिक्योरिटी यहाँ पे रखने की क्या वजूहात हैं? क्यों वैसे प्रॉपर ओपन नहीं किया जाता? ये जो पुलिसिंग है ये हमारे ज़िम्मे है, बॉर्डर मिलिट्री पुलिस जो है। तो यहाँ पे लोग जो हैं बाहर से आए हुए होते हैं, तो पता कोई नहीं होता कि कौन अंदर जा के ना कोई जंगला चुराने वाला हो या कोई और अपनी इंटरवेंशन करने वाला हो। तो उसके पेश नज़र हम अपना बंदा जो है वो डिप्यूट करते हैं, जो थोड़ी सी इनको हिस्ट्री भी बताता है लोगों को और उनको फैसिलिटेट भी करता है। अभी आप ये देखेंगे 1898 की जो है ना, ये लिखा हुआ है इनकी डेट। 1897 में पैदा हुए, 1898 में ना उनकी वो डेथ है। तो ये इन्फेंट्स ही हैं, एक एक साल, दो दो साल के, जो मोस्टली ना जिनकी ये कब्रें हैं। अच्छा, इसमें ये जो मनरो फैमिली थी, क्या वो भी इसमें हैं या उनके जो रिश्तेदार वगैरह या उनके जो रिलेटिव्स वगैरह हैं सिर्फ वही हैं? इसमें मनरू भी था और इसके बाद भी जो इधर ऑफिसर पोस्टेड होते रहे हैं, ठीक है। ये उनकी फैमिली और मोस्टली इन्फेंट्स थे। ये देखें, ये साउथ अफ्रीका से थे। ये ऑफिसर जो भी इधर पोस्ट हुए हैं साउथ अफ्रीका से, ये उनके बच्चे की किसी की भी ना ग्रेवयार्ड है। अच्छा, तो ये जिस तरह से उस टाइम बनाई गई थी उसी तरह से अब तक इनको प्रिजर्व रखा गया है? जी बिल्कुल, ये पत्थर भी वही हैं और ये वो कीमती असासे के तौर पे हमने इन्हें प्रिजर्व रखा हुआ है। इसमें कोई हमने रद्द-बदल नहीं किया, जैसे थे हमने वैसे उस पे जंगले लगा दिए हैं। अच्छा, असद साहब, ये इतने सारे हिस्टोरिकल पॉइंट्स हैं और टूरिस्ट पॉइंट्स हैं। अभी जैसे ये कब्रिस्तान है, वहाँ पे हमने यादगार देखी, इसके अलावा म्यूज़ियम भी अब आप लोग वहाँ बनाने जा रहे हैं। तो क्या आपको नहीं लगता इन फ्यूचर इन पे टिकट्स वगैरह भी कुछ होनी चाहिए ताकि जो रेवेन्यू है वो भी यहाँ की जगह का जो है वो जनरेट हो सके? रेवेन्यू जनरेशन के लिए हमारे पास कोहे सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटी शॉप्स बना रही हैं जो कि हम रेंट पे देते हैं। तो टूरिस्ट के लिए ये फ्री पॉइंट है और इधर जनूबी पंजाब में और कोई शहर नहीं है, तो हम इसको प्रमोट वैसे फ्री ही करेंगे। तो रास्ते में नीचे हमारे एक लाइब्रेरी भी है और हमारा जिरगा हॉल भी है, तो हमने वो फ्री एंट्री रखी हुई है। अपने हमने बंदे बिठाए हुए हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से हैं, वो अंदर जाके विज़िट कराते हैं ताकि चीज़ें प्रिजर्व रहें। अच्छा, यहाँ पे जैसे हमने आपको फोर्ट मनरो में यादगार दिखाई, उसके बाद हमने आपको कब्रिस्तान का जो यहाँ पे तारीखी कब्रिस्तान है उसका विज़िट करवाया। अभी हम यहाँ म्यूज़ियम जो प्रपोज्ड म्यूज़ियम है उसके बाहर मौजूद है। इसके हवाले से पीए साहब से बात करते हैं कि जो पीए साहब ने ये प्रपोज्ड म्यूज़ियम जो यहाँ पे करवाने के लिए सोचा है वो क्या है और किस कब तक इस पे काम शुरू होगा और इसमें ऐसी क्या ख़ास और कदीम चीज़ें होंगी जो बाकी जगहों पे नहीं है? जी। ये जो प्रपोज्ड म्यूज़ियम है ये हमारी बिल्डिंग थी जो कि 1800 से एबव जो है ना वहाँ ये बनी गई थी, तो अभी ये रिपेयर होने वाली है। तो यहाँ पे हमने सोचा है कि यहाँ पे जो भी हमारे ट्राइबल की चीज़ें हैं, उसमें तलवारें हैं, उसमें बंदूकें हैं,
اس میں لوگوں کی امانتیں جو تھیں وہ پڑی ہوئی تھیں، جو جس کے کیسز ڈسپوز آف ہو گئے ہیں، وہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے 26 تھانوں سے جو چیز ہمیں قدیمی کلیکٹ ہوتی ہے، اس میں فورٹ منرو کی یادگار میں جو ان کے پگڑیاں ہیں وہ بھی ہیں، تلواریں بھی ہیں، ان کی رائفلس بھی ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر بھی اشیاء جو پرانی ہیں وہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ادھر ہی رکھیں، اور پبلک اس سے تھوڑی سی امیوز بھی ہو اور ان کو ہسٹری کا بھی مزید پتہ چلتا رہے۔ اچھا، کب تک یہ پرپوزڈ میوزیم جو ہے اس پہ کام شروع ہو جائے گا؟ اس میں ہم اے ڈی پی کی اسکیم ہم نے لانچ کی ہوئی ہے، جو اس بلڈنگ کی ریپیئر اینڈ مینٹیننس کرے گی، اس کے بعد ہم کریں گے، آلموسٹ اس میں 6 مہینے لگ جائیں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ اس کا جو کیونکہ یہاں پہ سردی بہت زیادہ ہوتی ہے، تو نارمل جو ہوتے ہیں ناردرن ایریاز، وہاں سردیوں کے موسم میں وہ بند ہو جاتے ہیں، تو اس کا کیا سین ہوتا ہے کہ یہ بھی بند ہو جاتا ہے، یا یہاں پہ سردیوں میں جو بھی ٹورسٹ ہیں وہ بھی آتے ہیں؟ اس میں جو موسٹلی کمرشل ایکٹیویٹی ہے وہ 3 مہینے ہوتی ہے، جو کہ سپٹمبر تک چلتی ہے۔ اس کے بعد پھر ہمارے پاس وہ والا روٹین تو نہیں رہتا، لیکن ہفتہ اور اتوار جو ہے وہ ہمارا رہتا ہے۔ اچھا اسد صاحب، اگر یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کی بات کریں تو اس حوالے سے ذرا بتائیں کہ یہ یہاں پہ کیسی ہے؟ یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی پیسفل ہے سارا کچھ، کسی قسم کی کوئی یہاں پہ ایشو نہیں ہے۔ ابھی ایک انسیڈنٹ بلوچستان میں ہوا ہے جو کہ ہماری حدود سے بھی باہر تھا، یہاں پہ ایون کہ ہماری جو موٹر سائیکل ہیں وہ کبھی کبھار چوری ہو جاتے ہیں، لیکن وہ بھی ہم ریکور کر لیتے ہیں، اور اس میں بھی اسی طرح جرگے میں لے جاتے ہیں۔ قانون کے علاوہ بھی ہم جرگہ کرتے ہیں تاکہ لوگ آنے والے جو ہیں ان کے لیے، باقیوں کے لیے دشواری نہ ہو، اور جو لوکلز ہیں ان کو بھی سبق ملنا چاہیے۔ تو کسی قسم کا لا اینڈ آرڈر کا وہ کہیں بھی کوئی ایشو نہیں ہے پورے ٹرائبل ایریا میں۔ یہ کوہ سلیمان بیلٹ رینج، ہمارا ڈی آئی خان سے لے کے راجن پور تک تمام پیسفل ہے۔ ایون کہ آپ یہاں پہ کوئی چیز چھوڑ کے جائیں تو اگلے دن آپ کو وہ مل جائے گی، کوئی بندہ آپ جرات نہیں کرے گا وہ اس کو چوری کر سکے۔ اچھا، جو لوگ اس ٹائم ہمیں دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو اسد صاحب نے خود یہاں بتایا، یہاں پہ پی اے ہیں، یہاں پہ پولیٹیکل پی اے ہیں، پولیٹیکل اسسٹنٹ ہیں، کہ یہاں پہ ایسی لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے کوئی صورتحال نہیں ہے، سو آپ کو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ علاقہ جیسے کہ ہم نے آپ کو دکھایا بہت خوبصورت ہے، اور یہاں کا موسم بھی بہت خوبصورت ہے۔ تو ابھی جو لاہور یا اسلام آباد، کراچی میں تو بہت زیادہ گرمی ہے، تو جس نے سردی کو انجوائے کرنا ہے وہ یہاں پہ ضرور آئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے ایک اور جو چیز نوٹس کی ہے یہاں پہ اسد صاحب، وہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو جانور ہیں وہ کھلے عام گھوم رہے ہیں، اور کوئی اس کے ساتھ کوئی ان کا مالک نہیں ہے، اور یہ کوئی چوری ہونے کا بھی اس میں خطرہ نہیں ہے۔ اس حوالے سے بتائیں۔ جی، یہ جو جانور ہیں ہمارے، یہ ویل ٹرینڈ ہیں، یہ دن کو گھر سے خود ہی نکل آتے ہیں، جڑی بوٹیاں چر پھر کے، اس کے بعد شام کو یہ خود ہی گھر چلے جاتے ہیں۔ یہاں پہ چوری وغیرہ تو ہے کوئی نہیں، اور یہ جو ہیں ان کے مالک اس وجہ سے ان کے ساتھ نہیں ہوتے۔ تمام جو ہمارا ٹرائبل ایریا ہے اس میں جانور آپ کو کھلے ہی ملیں گے، اور وہ پیسفل انوائرمنٹ میں شام کو ڈیلی واپس چلے جاتے ہیں۔ آج تک کوئی ایک کمپلینٹ بھی میرے ٹینیور میں نے کوئی 5 سال میں نہیں سنی کہ بکری کہیں چوری ہوئی ہو۔ اچھا، تو اس کا کیا کوئی انہوں نے جرمانہ وغیرہ بھی رکھا ہوا ہے کہ لوگوں کو ڈر ہوتا ہے کہ اگر اس طرح کچھ کریں گے، کیونکہ ہمارے جو پاکستان کی عوام ہے زیادہ تر جرمانے سے ہی سبق سیکھتی ہے؟ نہیں، اگر یہاں پہ نا کوئی جانور کو کوئی اٹھا لیتا ہے تو پھر ہم ٹرائبل جو ہمارے روایات ہیں اس کے مطابق اس کو ٹریٹ کرتے ہیں۔ جو بندہ چوری کرتا ہے پھر جو دوسرا ٹرائب ہوتا ہے وہ اس سے جواب لیتا ہے۔ چوری اگر پروو ہو جائے تو پھر اس پہ جرمانہ دینا پڑتا ہے، تاکہ آنے والے دنوں میں باقی کوئی جرات نہ کر سکے۔ تو اس طرح کا انشاءاللہ انسیڈنٹ نہ ہوا ہے، نہ کبھی ہوگا۔ اچھا، کیا کہنا چاہیں گے اس وقت جو آپ کو عوام دیکھ رہے ہیں ان کو، کہ اتنا خوبصورت اور دلکش مناظر والا یہ علاقہ ہے، سردی بھی یہاں پہ ہے، اور وہاں پہ دوسرے شہروں میں تو اس ٹائم گرمی بھی بہت ہے، تو ہماری ٹوریزم کو اس علاقے میں پروموٹ کرنے کے لیے فورٹ منرو میں اسپیشلی کیا آپ اس وقت لوگوں کو کس طرح سے انفلوئنس کریں گے، کس طرح سے ان کو کہیں گے کہ آپ آئیں؟ کیا ایسی خاص بات ہے کہ لوگ یہاں پہ آئیں؟ یہاں کا ٹمپریچر جو ہے وہ اس ٹائم بھی 22 پہ ہے، تو یہ شام کو مزید یہ 15 تک چلا جاتا ہے، تو یہ جو ٹمپریچر ہے یہ اٹ سیلف ایک اٹریکشن ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ سیکیورٹی، لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ ہم فیسیلیٹیٹ بھی کرتے ہیں اور وہ تشریف بھی لاتے ہیں۔ ہمارے ریسٹ ہاؤسز بھی ہیں، ہوٹلوں کا کرایہ ہے وہ بھی مناسب ہے، ہوٹل پہ چیکنگ ہے وہ بھی ہم ساری ایس او پیز کے مطابق کرتے ہیں۔ تو آج تک کسی فیملی کو کوئی یہاں پہ ایشو فیس نہیں کرنا پڑا۔ اس وجہ سے جو لوگ ہیں، میری آپ کے توسط سے ریکویسٹ ہوگی کہ وہ آئیں اور آ کے اپنی جو لائف ہے وہ جنوبی پنجاب کے مری کو انجوائے کریں۔
अच्छा, इस पूरे प्रोग्राम में जो हमारी बात रही है वो मज़ीद इस इलाके में डेवलपमेंट के हवाले से रही है और कोहे सलमान डेवलपमेंट अथॉरिटी के हवाले से भी बात रही है। कोई भी इलाका हो, कोई भी शहर हो, उसमें डेवलपमेंट की जो चीज़ है वो तो एक रहती है, क्योंकि मज़ीद कोई ना कोई इनोवेशंस और कोई ना कोई जो वक्त आबादी बढ़ने के साथ और उस चीज़ में मज़ीद इजाफा करने के बाद प्रमोट करने के लिए कोई ना कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं वहाँ पे बने रहने चाहिए, ताकि जो टेक्नोलॉजी के साथ साथ तब्दीली है और ख़ूबसूरती है उसमें भी इजाफा हो सके। तो कोहे सलमान डेवलपमेंट अथॉरिटी के इस वक्त जो मेंबरान हैं वो हमारे साथ हैं, इनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, जैसे कि असद साहब ने भी कहा है कि यहाँ पे जो मज़ीद डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं वो कोहे सलमान डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है वो उस पे काम करने जा रही है। तो सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि कौन कौन से जो नए प्रोजेक्ट्स हैं वो यहाँ फोर्ट मनरो में वो इंट्रोड्यूस होने जा रहे हैं। जी बिल्कुल। हम इस टाइम जो है ना हमारे पास तकरीबन कोई 3 स्कीमें जो है ना कोई सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटी में काम जारी है। टूरिस्ट के लिए एक नई स्कीम लेके आए हैं जो कि 500 मिलियन की है। उसमें जो है ना टूरिस्ट में जैसा कि हम ये फातिमा जिनाब पार्क में खड़े ठहरे हैं, इस जिनाब पार्क की रेनोवेशन और उसमें जो है ना एक केबल कार है जो कि फातिमा जिनाब पार्क से जो नीचे झील है, ये जो आपको नज़र आ रही है, यहाँ तक की केबल कार होगी। और एक हमारा इसी लिहाज जिस तरह का एक फोर्ट मनरू है टूरिस्ट के लिए पॉइंट, एक इसी तरह से हमारा एक पॉइंट है जो कि यकबई है। वो यकबई को जो लास्ट 3 किलोमीटर जो है ना वो एक स्टीप स्लोप है जिसमें गाड़ियाँ जो है ना नहीं जा सकती। उसके लिए जो है ना हमने एक इसी स्कीम में टूरिस्ट की, ताकि टूरिस्ट के लिए जो है ना रास्ता आसानी से आसान हो, उसके लिए जो है ना हमने वो भी इसी स्कीम के अंदर शामिल है। और इसमें जो है ना रोड्स के लिए जो है ना लाइट्स और एक वाटर सप्लाई स्कीम भी जो है ना हम उस पर भी हमारा काम जारी है। इंशाल्लाह विद इन 15 डेज़ में जो है ना हमारा टेंडर प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जो है ना हम इसको रेनोवेशन की तरफ से जो है ना हम स्टार्ट कर देंगे काम को। अच्छा, जितनी ज़्यादा किसी इलाके में डेवलपमेंट हो, जितनी ज़्यादा नई चीज़ें आएँ, जितनी ज़्यादा इनोवेशन हो, उतनी ज़्यादा वहाँ की जो टूरिज़्म है वो भी ज़्यादा होती है और प्रमोट होती है। तो जब टूरिज़्म में प्रमोशन होती है, टूरिस्ट में इजाफा होता है, तो जो मेन चीज़ होती है वो रिज़ॉर्ट्स होते हैं, उनकी अकोमोडेशन होती है कि डेफ़िनेटली शहरों से, बड़े शहरों से लोग आते हैं, वहाँ की फ़ैसिलिटीज़ की आदत होती है उनको, तो वो एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर हम टूरिज़्म के लिए जाएँ तो वहाँ पे भी हमें हर किस्म की फ़ैसिलिटी मिले, चाहे अच्छा खाना मिले, चाहे वहाँ की सौगात का मिले, लेकिन एक अच्छा क्वालिटी फूड मिले और रहने के लिए अच्छी अकोमोडेशन मिले। तो इस हवाले से भी बताएं, इस हवाले से भी काम चल रहा है रिजॉर्ट्स वगैरह का भी? जी जी बिल्कुल चल रहा है। ये हमारी जो पार्क वे स्कीम है, ये अपना इसके लिए बैठने के लिए सिटिंग एरिया है इस स्कीम में। और एक हमारा जो ना रिज़ॉर्ट अभी काम जारी है, वो अपना फाउंडेशन पे है, फाउंडेशन लेवल पे है। और अपना डेमस लेक पे वो एक हमारा रिज़ॉर्ट बन रहा है। और ये जो नई स्कीम डीजी साहब जो लेके आए हैं अपनी काविश से, इसमें भी जो है ना 6 रिज़ॉर्ट बनेंगे, वो इस स्कीम का हिस्सा हैं। अच्छा, टूरिज़्म के हवाले से कहा जाता है कि टूरिज़्म जो है वो महंगी होती है, क्योंकि शुमाली इलाका जात में जाना होता है, वो दूर भी होते हैं, तो वहाँ पे चीज़ें भी पहुँचते पहुँचते रेट्स में इजाफा हो जाता है। फिर फैसिलिटीज़ को यहाँ पे पहुँचाते पहुँचाते वो रेट्स में इजाफा हो जाता है। तो अगर हम फोर्ट मनरो के हवाले से बात करें, तो इस वक्त जो नाजरीन हमें देख रहे हैं उनको हम ये बताना चाहेंगे कि यहाँ पे जो अभी एग्जिस्टिंग रिजॉर्ट्स हैं या एग्जिस्टिंग जो चीज़ें हैं यहाँ पे, उनके रेट्स जो हैं वो बाकी नॉर्दर्न एरियाज़ के मुकाबले में कम हैं या ज़्यादा हैं या उस तरह ही हैं? जी बिल्कुल। जैसा कि आपको पता है कि हम अगर मरी जाते हैं तो वहाँ की जो अपना कि चीज़ें हमें मिलती हैं वो काफ़ी एक्सपेंसेस मिलती हैं। तो उसकी निस्बत फोर्ट में ना हमें उससे कम मिलती है। और हमारी कोशिश ये है कि जितनी भी डेवलपमेंट स्कीम की जाए, ताकि जो पंजाब से डीजी खान से हैं वो कई पैसे लगा के अपना मरी जाते हैं। एक खूबसूरत तर किस्म का एक हमें मतलब कि मरी की सपोर्ट दिया गया फोर्ट मंडो में। तो हमारी कोशिश है कि इसको एक मज़ीद खूबसूरत से खूबसूरत बनाया जाए, ताकि मरी के बजाय लोग ना इधर आएँ। ये कम से कम डीजी खान से कोई 1.5-2 घंटे का फ़ासला है। तो जैसा कि स्कैन भाई ने बताया है कि हमारी जो स्कीम्स हैं उसमें 4 से 6 किस्म के हम रिज़ॉर्ट्स बना रहे हैं। जैसे एक सिंगरीला तर्ज का एक हम कोशिश कर रहे हैं। तो एक और हमारी स्कीम जो है जिसमें हमने कुछ शॉप्स बनाई हैं, ताकि उसमें से हमें कुछ रेवेन्यू जनरेट्स हों। बाकी एक रोड है जो हमने अनारी तक लेके जाना है, क्योंकि अनारी के लिए 1-2 रोड ऐसे हैं जिनमें मुसाफिर अगर आएँ तो वो उसमें नहीं जा सकते। तो इस किस्म की कोशिशें हमने की हुई हैं, हमारे डीजी साहब ने की हुई हैं।
तो आने वाले दिनों में हम उस पर काफ़ी प्रोग्रेस करेंगे। बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, टूरिज़म पे जो हम अपने प्रोग्राम स्पेशल सीरीज़ करते हैं, स्पेशल प्रोग्राम्स करते हैं, उनको करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि हमारी टूरिज़म में इजाफ़ा हो, क्योंकि टूरिज़म में इजाफ़ा होगा तो हमारी इकॉनमी मज़बूत होगी। और जितने भी बैरूनी ममालिक हैं, अगर हम उनकी बात करें तो सब के सब जो अपनी टूरिज़म इंडस्ट्री है उस पे बहुत फ़ोकस करते हैं। और जैसे कि मौजूदा हुकूमत है, उसका भी जो फ़ोकस है वो टूरिज़म पे बहुत ज़्यादा है। और जब हम कहीं भी टूरिज़म के लिए जाते हैं तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है वो ये होती है कि वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, क्योंकि हमने गुज़र के उन रास्तों से जाना होता है। तो मेन चीज़ सबसे पहले जो देखी जाती है वो इंफ्रास्ट्रक्चर होती है। तो जब हम डीजी खान से यहाँ पे आए हैं ऊपर फोर्ट मनरो में, तो हमने देखा है कि वहाँ पे आपको भी दिखाया है शुरू में कि जो रोड्स हैं वो बहुत अच्छी हैं। और कोई भी ऐसी ख़राब रोड्स जो हैं वो नहीं हमने देखी हैं। और इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से तो बहुत अच्छा हमने फोर्ट मनरो को पाया। और इसके साथ साथ अगर हम खाने की बात करें तो खाना भी यहाँ पे, यहाँ की जो सौगात हैं, तंदूरी सब्जी है, यहाँ पे जो मटन है, मटन कढ़ाई है, तो वो जो बाकी बड़े शहरों में जो मिलती हैं उनसे यहाँ पे डिफरेंट टेस्ट है। और जो यहाँ पे खाने की सौगात मिलती है वो नॉर्मली वहाँ पे नहीं मिलती। फिर उसके बाद यहाँ पे अगर रिहाइश की बात करें, रहने की बात करें, तो रिहाइश के लिए भी यहाँ पे बहुत बहुत अच्छे रिजॉर्ट्स हैं और बड़ी इकनॉमिकल जो प्राइस है उसमें मिल रहे हैं। इसके साथ साथ अगर हम यहाँ के मौसम की बात करें तो मौसम भी यहाँ का बहुत खूबसूरत है। और रात को और भी जो टेम्परेचर है वो माइनस में चला जाता है, तो बहुत ठंडी हवा चलती है। आजकल बारिशों का मौसम है तो बारिशें भी हैं, लेकिन यहाँ पे लैंड स्लाइडिंग वगैरह का उस तरह से जो हमने अभी रास्ते में देखा ख़तरा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो मैंने पहले बात की रोड्स अच्छी हैं। तो आप लोग जो देख रहे हैं, जिन्होंने आज का प्रोग्राम देखा है, आप लोग भी फोर्ट मनरो में ज़रूर आए, यहाँ के वेदर को एंजॉय करें, यहाँ के ट्रेडिशन को एंजॉय करें। इसी के साथ कोमल सलीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।